شاہ ہمدان پنڈی گیب میں شاہ صاحب کا نلکہ لگوایا کر دیا. اللہ پاک اس کو قبول منظور فرمائے. آمین سم آمین. فروغ شاہ شکریہ. میں تحصیل پنڈی گیب شاہ ہمدان کا رہنے والا ہوں اور میں بہت شکر گزار ہوں آلے محمد چیٹی کا جو انہوں نے مجھے ایک نلکہ لگا کے دیا جس کا اخراجہ 39,000 روپے ہے. اور بہت شکر گزار ہوں جو انہوں نے مجھے ان کے کہنے پہ میرے کہنے پہ انہوں نے جو اخراجات کیے ہیں. بہت مہربانی شکریہ. یا الہ العالمین تیرے کرم کے حوالے سے کوئی توفیق سے آلِ محمد چیٹی کو ان سب کارکنوں کو ہمت عطا فرمائیے. عبداللہ سید فاروق احمد شاہ صاحب اللہ تعالیٰ کے مدرادی طرف چیٹی قائم کیا اور ان کی نواز سدن کی خدمت سے پورے جہاں جہاں سعادات کی قائم دائم ان کی خدمت ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدرادی طرح فرمائے. ان کی ٹیم کی جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی حفاظت فرمائے اور تمام مشکلیں آسان فرمائے. جن لوگوں نے اس محبت اس خلوص کے ساتھ اس چیٹری سے تعاون کا سے جاری ساری رکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت رحمت کا فرما. ہمارے دلوں میں اسلام کی محبت کا فرما. مشکلیں آسان فرما. پریشانیاں دور فرما. اے اللہ یہاں جو شاہ ہمدان میں لوگ رہنے والے ہیں ان کو ایک اور نیک فرما. دین کی محبت عطا فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں عشق رسول عطا فرما. خصوص بالخصوص ہمارے مہربان دوست جو ہیں علامہ مولانا سلطانی صاحب اتنے دور سے تشریف لائے ہیں اپنی ٹیم کے ہمراہ پورے علاقے کا وزٹ کر رہے ہیں. جس محبت جس خلوص کے ساتھ ان کی اس معاونت کو ان کی اس خدمت اپنے بارگاہ میں قبول فرما. ان کے کاروبار کے اندر ان کے معاملات میں برکت رحمت عطا فرما. ان کی اولادوں کو نیک اور صالح بنا اور سب کے اندر محبت ایمان عطا فرما. اللہم ربنا تقبل منا هذه الدعاء بجاه نبيك المصطفى عليه التحية والسلام. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه.